बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक अहम मौजू की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता था। वो अजीब व गरीब है और वो ये है कि अब तो कुछ परेशानियां हमारे मुल्क में बढ़ने ही लग गई हैं। ऐसे ही होता है दोस्तों, जब कोई काम किया जाए, जब उसका सबसे बड़ा सरबराह भी उन कामों, मुल्क का सबसे बड़ा सरबराह भी उन्हीं कामों के अंदर दाखिल हो जाए, उन कामों की रहनुमाई करना शुरू कर दे, उन काम की रहनुमाई करना शुरू कर दे और उनकी पूरी हुकूमती मशीनरी को इस्तेमाल करना शुरू कर दे, जो काम ना तो सुन्नत रसूल से साबित हैं, ना अल्लाह की तरफ से उनकी कोई इजाज़त है। तो फिर आप ये सोच लें, मुख्तसर कहूँगा, मैं बड़ा अदब एहतराम से, मैं ख़ुद PTI का मुआविन हूँ और PTI से मोहब्बत करता हूँ। PTI जमात वज़ीर आज़म से भी, जो सादिक़ आमीन कहलाए गए हैं, उनसे भी एहतराम से अर्ज़ कर रहा हूँ और पूरी आवाम को ये बताना चाह रहा हूँ कि ये क्या हो रहा है मुल्क में और क्या होना शुरू हो गया है। क्या इस चीज़ का इन लोगों को तस्दीक भी, तहक़ीक़ भी करनी चाहिए, या वैसे ही जो आए और शुरू कर दो प्रोग्राम? कभी आपने तहक़ीक़ की कि ईदें कितनी हैं मुल्क में? मैं मुख्तसर कहूँगा, बड़ी तफसील में जाने के लिए बहुत बड़ा टाइम चाहिए। मैं सिर्फ़ ये मुख्तसर कहना चाहता हूँ कि किसी भी काम को करने से पहले क्या हुकूमती मशीनरी वो बिन सोचे करता है? कोई भी मसला स्कूल में हेड मास्टर हो, स्कूल में कोई कानूनी लॉ समझाने के लिए स्टूडेंट को, वो समझेगा, उस किताब को देखेगा और कोई जो जायज़ मामलात होंगे वो करेगा, या वैसे ही अपनी तरफ से घड़ के बता देगा? मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा था कि जिस महकमे का, चाहे मैं फॉर एग्ज़ाम्पल मैं एक घर का सरबराह, मैं बिन सोचे बच्चों को बोलूं, अपनी फैमिली को, अपने बच्चों पर एक बिन सोचे कानून लागू कर दूं, ना उस कानून की ना कोई हैसियत हो, ना वो किसी किताब में वो कानून हो, और उसको उठा के मैं बच्चों को बोलूं कि ये करना है आपने, ये फ़र्ज़ नमाज पढ़ना नहीं है, तहज्जुद आपने पढ़नी है, लाज़मी पढ़नी, उठो उठो, मारना पीटना। तो ये किस किताब का कानून है? हमारा मज़हब सिर्फ़ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पर और 5 पिलर हैं। वो कौन से? नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये 5 पिलर हैं। पहला कलमा तय्यबा, दूसरा नमाज, तीसरा रोज़ा, चौथा हज, पाँचवा ज़कात। ये 5 कानून हैं अल्लाह ने जो किताब और हदीस में साबित है। मुझे ये बताएं, ईद उल अज़हा और ईद उल फ़ितर के अलावा ये कौन सी ईद निकाल दी है? किस ज़माने में थी? 1,24,000 कमो पेश अम्बिया आए इस सरज़मीन पे, किसने ये ईदें मनाई? सारे अम्बिया थे। हम मानते हैं, मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो सकता है हम तो गुनाहगार बदकार हैं, इन बिदती और मुशरिक लोगों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखता हूँ, क्योंकि हमारा ये ईमान है, मदीना और नबी के शहर की मिट्टी, गलियों की मिट्टी, कुत्तों, जहाँ कुत्ते भी गुजरे उनके कुत्तों के पाँव की मिट्टी की धूल के बराबर भी नहीं है हम। ये हमारा ईमान है। ये हम कह नहीं रहे मुँह से, मुँह से कह के हमें इनाम नहीं मिलना किसी से। हमने अल्लाह को जान देनी है और अल्लाह के हाजिर नाज़िर कह के कह रहे हैं कि अल्लाह का रसूल बहुत अजीम था, है, और ये हमारा शाफ़िए आखिरत भी है और रहेगा। अल्लाह और अल्लाह की रसूल की हस्ती है, इस दुनिया में थी, है और रहेगी। तुम कुछ भी नहीं है, तुम कुछ भी कर लो मुनाफ़क़त और शिर्क व बिदअत में, तुम नहीं कभी कामयाब हो सकते। हम तो बड़ी तमन्ना, बड़ी उम्मीदें आवाम ले के बैठी थी इस वज़ीर आज़म के एक बड़ा वज़ीर आज़म आया हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए, कि हमारे मुल्क में कोई अच्छे मामलात तय करेगा और हमारा मुल्क तरक्की की तरफ जाएगा। और रियासत मदीना के नारे लग गए,
یہ ریاست مدینہ اس کو کہتے ہیں؟ نہیں، ریاست مدینہ اس کا نام ہے کہ اللہ کے رسول نے جو کام کیا ہی نہیں وہ شروع کروا دو۔ میں کل خود ایمبیسی میں جا کے دیکھا ہے کہ کتنے وہاں خرچے ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے سر، وہاں کتنے خرچے ہو رہے ہیں۔ اب کتنی دنیا میں کتنے ملکوں میں سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں ہمارے جو ایمبیسیز ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں، وہ ایمبیسیز میں ہر ایمبیسیز میں جناب وزیر اعظم نے اعلان کر دیا کہ عید میلاد النبی کے پروگرام کیے جائیں۔ پروگرام کیا ہوتے ہیں؟ آپ نے کبھی عید الاضحیٰ کا پروگرام کرایا؟ آپ نے کبھی عید الفطر کا پروگرام کرایا جو اللہ کے رسول سے ثابت ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حکم بھی کیا اور قرآن نے بھی کہا کہ یہ ہیں عیدیں؟ آپ نے اپنے نئی عیدیں شروع کر دی ہیں۔ ہم احترام کرتے ہیں، نبی آئے اسی ربیع الاول کے مہینے میں اور اسی مہینے میں چلے گئے۔ ان کے آنے کی ہمیں خوشی بھی ہے، ان کے جانے کا غم بھی ہے، لیکن آپ نے کام کون سے شروع کروا دی اس ملک میں؟ کس کتاب نے آپ کو اجازت دی کہ آپ یہ شرک بدعت جو جن ملاؤں کی وجہ سے آج تک یہ ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے، پھر آپ نے انہی ملاؤں کی جو ہے نا تائید شروع کر دی ہے، یہ لبیک والوں کی اور یہ مشرق منہاج والوں کی، یہ اور دعوت اسلامی، یہ انہی کی آپ نے تائید یہ دین اسلام لائیں گے جو مشرق ہیں، سرے سے بدعتی لوگ ہیں۔ خدا کے لیے خدا را اس عوام اور ملک پر رحم کریں۔ آپ اس دین کی آڑ نہ بنائیں، آپ محنت کریں، آپ آئیڈیاز لائیں اپنی حکومتی مشینری میں کہ عوام کو بھوک سے کیسے نکالنا ہے، بھوک و افلاس سے کیسے نکالنا ہے۔ عوام اس ملک میں یہ مہنگائی کا جو طوفان آیا ہوا ہے اس کو کیسے روکنا ہے۔ آپ نے الٹا فضول خرچیوں میں ڈال کے ان لوگوں کو اور ملک کی تباہی کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں۔ پہلے کرونا نے تباہ کیا اور پھر ان جلسے جلوسوں نے تباہ کیا۔ آپ کی اپوزیشن آپ کو تباہی کے پیچھے لگی ہوئی ہے، اب آپ نے خود تباہی کے راستے خود بنانا شروع کر دیے۔ اللہ تعالی ہمارے ملک کا حامی و ناصر ہو۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں، میلاد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آنا اس دھرتی پر نور علی نور ہے، کوئی شک تھا، نہ ہے، نہ رہے گا، لیکن اس کو ایسے مناؤ جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ میری سزا جو بھی آپ لکھ دیں، کسی بھی مسند کتاب میں مجھے دکھا دیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے عید میلاد النبی منانے کا حکم ہو یا اس سے عید میلاد کا کوئی نام ہو۔ آپ رحمت للعالمین بن کے آئے، آپ کا صرف درود شریف کا حکم ہے کہ آپ پر جتنا بھی ہو درود شریف پڑھیں۔ یہ ٹی ویاں، یہ میڈیا مافیا کو دیکھو، بڑے بڑے پڑھے لکھے خود کو پروفیسر کا کہتے ہیں۔ یہ میں نے ابھی دیکھا پروگرام اس کا، ہمیشہ دیکھتا ہوں، کبھی صبح بیٹھا ہوتا ہے، کبھی شام، بڑا مفتی بن کے اس سے پوچھ لو کہ وضو کے فرض نہیں آتے اس کو۔ یہ وہ شخص ہے، یہ کیا نام ہے اس کا، 92 پہ بیٹھا ہوتا ہے، نذیر احمد غازی۔ اس سے پوچھو کون سے غازی ہو آپ؟ غوث بنایا ہوا ہے، جس کو بھی چاہے یہ غوث بنا کے اس کی جو کتابوں سے حوالہ دے دیتا ہے۔ کس غوث کی حوالہ دے رہا ہے؟ وظیفہ بتا رہا ہے دنیا کو کہ جی یہ آج کا وظیفہ ہے عید میلاد کا، کہ دنیا یہ آپ کا حکم ہے کہ یہ پڑھو، سب کو پڑھاؤ۔ یہ کس نے کہا ہے؟ کوئی وظیفہ نہیں ہے، سب جھوٹ پلندہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا ہی سب سے بڑا وظیفہ ہے۔ آپ پر میلاد، آپ آئے، آپ چلے گئے اسی مہینے میں، اور یوں بھی ہے ثابت کہ اسی مہینے کیا اسی دن آئے آپ اور اسی دن ہی آپ چلے گئے تھے، ایک ہی مہینے میں ربیع الاول میں۔ تو کیا آپ کا جانے کا دکھ نہیں ہے؟ الحمدللہ آپ آئے دنیا میں، الحمدللہ ہمارے اسلام کو تقویت ملی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ تو اسلام کو تقویت کی بجائے اپنے ملک کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، عوام کو بدعت و شرک کی طرف دھکیل رہے ہیں، آپ تو اپنی سنت کی طرف جا ہی نہیں رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ اخلاق فضول خرچی سے بچو، اخلاق اختیار کرو، نماز روزہ حج زکوٰۃ کی پابندی کرو، بجائے وہ بتانے کہ آپ نے غلط راستوں پہ ڈال دیا۔ اللہ تعالی ہمارے اس
دین کی حفاظت فرمائے، آمین۔